السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ ہے آج کا ایپیسوڈ 66. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ چیٹنگ کو عربی میں کیا کہتے ہیں. چیٹنگ ٹھیک ہے, جو واٹس اپ وغیرہ کی چیٹنگ ہوتی ہے اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں. دیکھیے اس کے لیے عربی میں جو ورڈ یوز ہوتا ہے وہ ہے دردشتن, دا را پھر دا در دا پھر شین پھر گولتا, دردشتن چیٹنگ. یہاں پر را پر میں سکون لگا دیتا ہوں اور دال پر زبر, ٹھیک ہے, شین پر زبر, دردشتن چیٹنگ. جملے میں کیسے یوز کریں گے؟ مثال کے طور پر مجھے کہنا ہے کہ میں چیٹنگ کر رہا ہوں یا میں چیٹنگ میں مشغول ہوں, چیٹنگ میں بزی ہوں. تو میں بزی ہوں, انا میں مشغول بزی ہوں, میں مشغول ہوں بزی ہوں کس چیز میں؟ چیٹنگ میں. فی دردشتی, فی دردشتی میں چیٹنگ میں مشغول ہوں. اس طرح آپ اس جملے کو بنا سکتے ہیں. اسی طرح آپ جو ہے ہماری پوری پلے لسٹ دیکھیے ورڈ میننگ کی ہمارے چینل پہ جا کے, وہاں سے آپ کو بہت سارے الفاظ اور ورڈ میننگ مل جائیں گے. پھر ان کو جملوں میں کیسے استعمال کرتے ہیں اور نئی نئی اصطلاحات سب جو نیو چیز آ رہی ہیں انہیں سب چیزوں کے میں آپ کو میننگ بتا دیتا ہوں. تو وہاں سے آپ اچھی طرح یہ سب الفاظ بہانے سیکھ سکتے ہیں اور جملوں میں استعمال کرنا سیکھ سکتے ہیں.